अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिना मलिक और आप देख रहे हैं अब क्या होगा। आज जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है अब क्या होगा में, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बड़ी अहम शख्सियत है। ताल्लुक इनका पंजाब से है और ये हैं हमारे लॉ मिनिस्टर पंजाब के। मैं बात कर रही हूँ राणा सनाउल्ला साहब की। पिछले टेन्योर में भी थे ये लॉ मिनिस्टर पंजाब से और इस टेन्योर में भी लॉ मिनिस्टर हैं, लेकिन दोनों का मुवाजना किया जाए, यानी पिछले 5 सालों का और अब जो 6 माह से ज्यादा का अरसा गुजरा नून लीग को हुकूमत में आए हुए, सबसे पहले तो मैं राणा साहब से पूछना चाहूंगी कि किस तरह का चेंज फील करते हैं। जी सलाम राणा साहब। जी वालेकुम सलाम, वेलकम टू द शो। जी थैंक यू। राणा साहब, गुज़िश्ता हुकूमत में आपकी सूबाई हुकूमत बनाने में नून लीग कामयाब हुई मैंडेट मिला से, इस बार नून लीग को वफाक में आने का मौका मिल गया और आप इस बार भी लॉ मिनिस्टर हैं। क्या डिफरेंस फील करते हैं दोनों दौरे हुकूमत में? देखिए, इसमें जो पिछला टेन्योर था तो उसमें वफाक में हुकूमत हमारी नहीं थी, और दूसरा ये है कि यहाँ पे भी हमारे पास सिंपल मेजोरिटी भी नहीं थी। हमारे कोई मेंबर्स शॉर्ट तो 5-6 ही थे, लेकिन बहरहाल सिंपल मेजोरिटी हमारे पास नहीं थी, और हमने फर्स्ट टाइम जो है वो गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी के साथ मिलके बनाई थी। तो उसके लिए काफ़ी एक तो मुश्किलात भी थी, और दूसरा ये है कि गैर यकीनी की सूरत हाल जो है ना वो परसिस्ट हुई है थ्रू आउट। यानी जब पीपल्स पार्टी पहले हमारे साथ थी तो उस वक्त भी उनके मामला जो थे वो इस तरह से रहते थे कि अगर वफाक में उन्हें वहाँ पे कोई टफ टाइम दिया गया है या किसी इशू के ऊपर हमारी जमात ने कोई स्टैंड लिया है तो वो फौरी तौर पे उसका रिएक्शन यहाँ पे करते थे। वफाक में हम उनके साथ हुकूमत में नहीं थे, वफाक में हम अपोजिशन कर रहे थे, यहाँ हम गवर्नमेंट कर रहे थे, वो हमारे कोलिशन पार्टनर थे। तो ये एक यानी अनबैलेंस चीज थी जिसको चलाना पड़ रहा था, और उसमें फिर एक यानी पिछले दौरे हुकूमत जी और गैर यकीनी की सूरत हाल जो है वो हर वक्त रहती थी, और फिर उसका उससे फिर ऐसे वाकयात भी हुए कि गवर्नर राज जो है वो लगाया गया, हमारी लीडरशिप को जो है वो नाहल करार दिया गया, सुप्रीम कोर्ट से दिलवाया गया बल्कि, और उसके बाद फिर हमने जदोजहद की। उस जदोजहद के नतीजे में जुडिशरी जो है वो बहाल हुई और हमारी गवर्नमेंट जो है वो दोबारा बहाल हुई। तो इसलिए बहुत कम वक्त मिला कि हम सूबे की लॉन्ग टर्म और एक यानी बुनियादी तौर पे जो है वो सूबे में चेंज लाने के लिए ज्यादा सुकून के साथ, ज्यादा कमिटमेंट डिवोशन के साथ जो है वो काम कर। लेकिन राणा साहब, अब तो आप वफाक में भी हैं, सूबाई हुकूमत में भी हैं। अब आप ये देखेंगे कि हमने जो है वो अपना ऑलमोस्ट जो पेपर वर्क है, जो डिस्कशंस होती हैं, जो वो चीज़ें जो कि किसी भी मामले को शुरू करने से पहले बड़ा ज़रूरी होती हैं, उनको हम तकरीबन कंप्लीट किए बैठे हैं, और आप देखेंगे कि हम इंशाल्लाह ताला ऐसे मंसूबे और ऐसी इंटरवेंशन जो हैं वो इस सूबे में इंट्रोड्यूस करेंगे, लाएंगे कि इंशाल्लाह ताला अगले 5 सालों में ये सूबा जो है अंडर दी गवर्नेंस एंड लीडरशिप ऑफ मियां शहबाज शरीफ जो वो ऑल टुगेदर जो है वो चेंज हो। अच्छा, आप चेंज की बात करते हैं और आपके इंतखाबी मुहिम में, यानी नून लीग के इंतखाबी मुहिम में बहुत बड़ा एक स्लोगन ये भी था कि बल्दियाती इंतखाबात होंगे और जल्द अज जल्द कराए जाएंगे। पीपल्स पार्टी तो नाकाम रही ऐसा करने में, ये बात सामने खुलकर आ गई क्योंकि 5 साल का वक्त भी उन्हें मिला। अब आप जबकि हुकूमत में आ गए, बल्दियाती इंतखाबात, एक जनरल परसेप्शन ये है, मैं परसेप्शन की बात कर रही हूँ, कि नून लीग डिलिबरेटली जानबूझ कर डिले करा रही है, ताखीर ला रही है बल्दियाती इंतखाबात में। ठीक है, लाहौर हाई कोर्ट ने एक अपनी जजमेंट दे दी है डिलिमिनेशन के हवाले से, लेकिन फिर भी एक जोश और जज्बा नहीं नजर आ रहा राणा साहब। देखिए, इसमें जोश और जज्बा अगर कोई देखने की कोशिश करे तो उसे बिल्कुल नजर आए। अब अगर कोई देखने की कोशिश न करे और एक जो नेगेटिव पहलू है उसको ही हर दम उजागर किया जाए तो फिर वो जज्बा नजर नहीं आएगा। देखिए, इसमें मैं ये विद इन 2-3 लाइंस मैं आपके सामने रख देता हूँ कि जो इसमें इकदाम हुए। अगस्त सितंबर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये इलेक्शन करवाएं आप जी, और ये कहा कि आप सितंबर में लेजिस्लेशन करें और नवंबर में या दिसंबर में हद जो है वो आप इलेक्शन करवाएं।
ہم نے سپریم کورٹ کی دی ہوئی جو ٹائم لائن تھی اس کو ابے کرتے ہوئے ہم نے یہاں پہ بلدیاتی ایکٹ جو ہے وہ لیجسلیٹ کیا. لیجسلیٹ کرنے کے بعد پھر سب سے بڑا مرحلہ تھا ڈیلیمیٹیشن کا, کیونکہ ڈیلیمیٹیشن ہوگی ہلکے ہوں گے تو پھر الیکشن ہوگا. ہم نے ڈیلیمیٹیشن کا پروسیس جو ہے اس کے لیے کم از کم جو ہے وہ 3-4 ماہ کا ٹائم لگتا ہے, لیکن سپریم کورٹ نے کہا, انہوں نے کہا کہ جی نہیں, آپ اس کو کٹ شارٹ کریں اور اس کو فوری کریں, جلدی کریں, الیکشن دسمبر سے پہلے ہونے چاہیے. ہم نے دن رات کام کر کے جو ہے وہ تقریباً 8,500 حلقوں میں تقریباً 4,300 سم تھنگ جو ہے وہ یونین کونسلز ہیں اور تقریباً کوئی 3400 سم تھنگ جو ہے وہ حلقے ہیں, اس کے وارڈز ہیں میونسپل کمیٹیز کے. ہم نے میونسپل کمیٹیز کو نوٹیفائی کیا, ہم نے ان کے حلقوں کی ڈیلیمیٹیشن کی, ہم نے یونین کونسلز کی ڈیلیمیٹیشن کی. یعنی یہ تقریباً اتنا بھاری کام تھا اور یہ تقریباً 8,000 حلقوں کی جو ہے وہ ڈیلیمیٹیشن. اچھا, اب یہ دیکھیں کہ جب 8,000 حلقوں کی ڈیلیمیٹیشن ہوئی ہے تو دیکھیں نا, 5-10% تو لوگوں کو ڈسٹسفیکشن ہوتی ہے نا, تو اس کے اوپر ریٹس آئی ہیں ٹوٹل 366. اب چاہیے تو یہ تھا کہ ان 366 حلقوں میں یہ وہ دیکھتے, اگر کسی جگہ پہ غلطی ہوئی اس کی کریکشن کروا دیتے. انہوں نے آل ٹوگیدر وہ ڈیلیمیٹیشن کا جو ہے وہ اس کو ختم کر دیا ہے. اچھا. اور یہ کہا ہے کہ نئے سرے سے کرے اور الیکشن کمیشن کرے, جبکہ میں یہ کہہ دوں کہ جب ہم لیجسلیشن کر رہے تھے اور لیجسلیشن میں ہم نے یہ سیکشن 7 اور 8 جس کو کورٹ نے کہا ہے کہ جی اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں, اس کے متعلق ہم نے پہلے الیکشن کمیشن سے کنسلٹیشن کی کہ جی حلقہ بندی سے متعلق آپ بتائیں. انہوں نے کہا جی دیکھیں, قومی اور صوبائی اسمبلی کے جب حلقے ہوتے ہیں تو پورے پنجاب میں 147 حلقے ہیں قومی اسمبلی کے اور نیچے 2-2 ہیں صوبائی کے. ٹھیک, تو یہ ہزاروں حلقوں کی ڈیلیمیٹیشن جو ہے, ہمارے پاس تو ہیومن سورس ہی نہیں ہے, ہمارے پاس تو اتنا اسٹاف ہی نہیں ہے, تو یہ ذمہ داری آپ انتظامیہ کو دیں. الیکشن کمیشن کی ڈائریکشن پہ یہ ذمہ داری انتظامیہ کو دی گئی. اب کورٹ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ جی نہیں, یہ تو الیکشن کمیشن ہی کرے گا, جبکہ اس فیصلے سے کوئی تقریباً 1 مہینہ پہلے ایک اسی طرح کی رٹ میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور ان کے ساتھ جسٹس فرخ فرفان تھے, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ڈیلیمیٹیشن کرنا انتظامیہ کا حق ہے اور یہ جو ہم نے قانون بنایا یہ بالکل ٹھیک بنایا. اب 1 مہینے بعد 3 ججز نے فیصلہ کر دیا کہ جی نہیں, آپ نے یہ غلط, اب یہ الیکشن کمیشن کرے گا. اچھا, لیکن اب الیکشن کمیشن میں آپ کو بتا دوں جی, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر یہ پروسیس اسی طرح سے چلتا. ہم نے ہر وہ کام, اگر ہمیں کہا گیا کہ جی 7 دنوں میں کریں, ہم نے 8 دن میں نہیں کیا, ہم نے 6 دن میں کر کے کیا کہ جی یہ نہیں. اور اس کے بعد اب نامینیشن شیڈول اناؤنس ہو گیا, نامینیشن پیپر فائل ہو گئے, سرکوٹنی ہو گئی, نشانات الاٹ ہو رہے ہیں اور اس کے بعد 30 کو پولنگ ڈے ہے. اب اس مرحلے پہ آ کے اب پیچھے سے وہ ڈیلنگ. اچھا, یعنی آپ تیار ہیں اس پورے پروسیس کے ساتھ؟ پروسیس میں تیاری کی بات تو یہ ہے, دیکھیے نامینیشن, لاکھوں لوگوں نے نامینیشن پیپر فائل کیے ہیں, یہ تقریباً 8,000 حلقوں میں, ایک ایک حلقے میں 11 لوگ. لیکن رانا صاحب, وہ لوگ بڑے کنفیوز ہیں جو امیدوار ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا, کچھ تو ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کیمپیننگ سلو ہے, ہمیں سمجھ نہیں آ رہا 30 تاریخ کو ہوں گے الیکشن. بات یہ ہے کہ جب آپ نے یہ صورتحال پیدا کر, دیکھے نا, اگر تو وہ کنفیوز ہوتے تو لوگ نامینیشن پیپر فائل کرنے کے لیے بہت کم آتے. ایک ایک حلقے میں 11 لوگ نہیں, دیکھے نا, جوش اور جذبہ دیکھے نا, ایک ایک حلقے میں 11 لوگ جو ہے وہ کمپیٹ کر رہے ہیں, ایک ایک یونین کونسل میں 5-5 پینل ہیں. اچھا, یہ بھی پرابلم ہوا ہے رانا صاحب, ایک ایک پارٹی میں کوئی 3-3-4-4 امیدوار ہیں, آپس کی لڑائیاں اور لڑائیاں نہیں, ایشوز ہیں نہیں, یہ بالکل مثبت الیکشن اسی چیز کا نام ہے. اب بات یہ ہے کنفیوز اس لیے ہے کہ وہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, وہ کمپین کریں یا کورٹ کا ایک فیصلے کا انتظار کریں, اب پیچھے سے ڈیلیمیٹیشن فارغ ہو گئی ہے, اب پولنگ کس طرح سے ہوگی, کنفیوژن تو یہ ہے. اچھا رانا صاحب, ویسے پی ٹی آئی سے ڈاکٹر یاسین راشد سے اسی پروگرام میں پچھلے ہفتے ہماری بات ہوئی, ان کا یہ کہنا تھا کہ جو نئی حلقہ بندیاں کر کے دی ہیں نون لیگ نے, اپنا پورا ایک فارمیٹ تیار کیا ہے, ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے, آپ یہ کریں کہ پرانے جو حلقہ بندیاں ہوئی ہیں پرانی والی, ہم اسی پہ تیار ہیں الیکشن لڑنے کے لیے. جو ہے وہ انہوں نے کی ہوئی ہے سر, وہ یہ کہتے ہیں کہ پرانے والی جب ہوئی تھی
اس وقت بادشاہ اللہ کا دور تھا 2001-2002 میں، اس وقت بھی لوگوں کو بے پناہ اعتراضات تھے. یعنی بات یہ ہے کہ یہ حلقہ بندیاں جو ہوئی ہیں، اگر 8,000 میں سے 300 کو اعتراض ہے تو 7,700 کو تو متفق ہیں. اب 300 تعداد زیادہ ہے یا 7,700 زیادہ ہے؟ یعنی یہ تو کوئی بات ہے نا. یہ صرف اور صرف معاملے کو کنفیوز کرنے کے لیے اور معاملے کو آگے نہ بڑھنے دینے کے لیے. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ ٹھیک ہے الیکشن کمیشن جو ہے یہ حلقہ بندیاں کر لے، ایک تو یہ مجھے ایک 6 ماہ سے پہلے کر کے دکھائے. اچھا چلے 6 ماہ لگیں گے کم از کم. چلے اور اس کے بعد ان کے اوپر جو اعتراض ہوا نا 300، کم از کم جو ہے وہ 1200 اعتراض ہوگا. چلیں دیکھتے ہیں آگے پروسیس کہاں جاتا ہے اور یہ کتنی تیزی سے یا کتنی آہستہ کرتے ہیں کام. لیکن ساتھ میں یہ بھی بتائیے رانا صاحب، ریٹرننگ آفیسرز کون ہوں گے اس کے لیے اپوائنٹ؟ ریٹرننگ آفیسر جو ہیں، یہ دیکھیں الیکشن جو ہے یہ کنڈکٹ کرانا الیکشن کمیشن نے. اب جنرل الیکشن میں عدلیہ کے جو لوگ تھے ان کو ریٹرننگ آفیسر بنایا. بالکل. ان کے متعلق جو ضلالت اور جو بد زبانی اور جو گھٹیا قسم کی گفتگو جو ہے وہ پی ٹی آئی نے کی ہے پچھلے 7 ماہ، وہ آپ سب کے سامنے ہے. انہوں نے ریٹرننگ افسروں کو کہا کہ یہ ان کا کردار شرمناک ہے. انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے دھاندلی کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی یہ لوگ بےمان ہیں. یعنی وہ عدلیہ کے لوگ تھے، وہ تو جواب نہیں دے سکتے تھے. لیکن آپ کیا کہیں گے ان کے لیے ریٹرننگ آفیسر؟ کسی ریٹرننگ آفیسر نے کوئی دھاندلی نہیں کی، یہ بالکل آن ریکارڈ اور نہ کوئی ثابت. اس دفعہ کون ہوں گے؟ اس دفعہ اب یہ ہے کہ اب عدلیہ کے لوگ تو آنے کو تیار نہیں ہیں. اچھا، وہ خود سے نہیں تیار. دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے پی ٹی آئی والوں، آپ کو پتا ہے کہ بدتمیزی میں اور سوشل میڈیا کے اوپر یعنی جو ہے وہ گند لکھنے اور لوگوں کو ریفر کرنے میں ان کا تو کوئی ثانی نہیں ہے. انہوں نے جو ان کے متعلق گفتگو کی ہے یا جو انہوں نے یہ سارا یعنی گند پھیلایا ہے، اب دیکھیں، اب یعنی یہ آپ قدرت کا انتقام دیکھیں ان سے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عدلیہ سے کروائیں. اب پی ٹی آئی کا یہ مطالبہ ہے کہ بلدیاتی الیکشن جو ہے اس میں ریٹرننگ افسر عدلیہ سے مقرر کریں. لیکن آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ نہیں، ہم کسی کو نہیں کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. کس کو کریں گے؟ لیکن الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو یہ کہ عدلیہ کے لوگوں کے متعلق انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ الزام تراشی کی ہے، اور دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں عدلیہ سے لوگ موجود نہیں ہیں، اس لیے ہم جس تعداد میں ہمارے لوگ ہوں گے الیکشن کمیشن کے، وہ اس کے علاوہ وہ انتظامیہ سے لوگ لیں گے، عدلیہ سے بھی، ڈی سی او، ای ڈی او وغیرہ، عدلیہ سے بھی. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان پہ آپ کا انفلوئنس ہوگا نون لیگ کا. اب بات یہ ہے کہ پھر یہ بتائیں گے یہ خیبر پختونخوا میں کیا کریں. یعنی اگر آپ کی نظر میں ہر دوسرا آدمی جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ آپ ہی کی طرح ہے، بے ایمان ہے، وہ غلط کام کرنے والا ہے، تو پھر ملک کیسے چلے گا؟ ملک تو آخر انتظامیہ نے چلانا ہے. ان کا نہ فوج پہ یقین ہے، نہ ان کا جو ہے وہ انتظامیہ پہ یقین ہے. یا پھر ایسا کریں، طالبان پہ ان کا بہت یقین ہے، وہاں سے لے آئیں ریٹرننگ آفیسر، ان سے بات کرنا. اچھا، میں خیر یہاں پہ ریفرنس دوں گی اسی کے ساتھ. نون لیگ کے محمد شریف صاحب ہیں، ٹکٹ ہولڈر ہیں یہ جنرل کاؤنسلر کی سیٹ کے لیے، یو سی نمبر 4 شادرا سے، جو کہا جاتا ہے ایک بڑا ہی نگلیکٹڈ علاقہ ہے. اچھا، وہ جو ہیں کافی ناراض نظر آتے ہیں، کہتے ہیں اس پروسیس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا اور تھوڑا لاس سا فیل کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں نا، اب اس میں پہلے آپ ہی کی پارٹی سے ہیں. جی بالکل. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک ہی بات کی ہے، میں تو ایگزامپل دے رہی ہوں. ہر حلقے میں لوگ اسی طرح سے محسوس کر رہے ہیں. اس میں آپ دیکھیں نا کہ عدلیہ نے پہلے تو ڈنڈا اٹھایا کہ جی فوراً کروائے یہ کام، ایک مہینے میں ہو سکتا نہیں یہ 10 دن میں کریں، فوری طور پہ لیجسلیشن کریں، فوری طور پہ ڈیلیمیٹیشن کریں، فوری طور پہ اسٹوڈنٹ ہاؤس کریں. اب جب ہم سارا کچھ کرتے آ رہے تھے، اب جب پولنگ ہونے لگی ہے تو آپ دیکھیں نا کہ آگے سارا کچھ جو ہے ختم کر دیں، نئے سرے سے کریں. چلیں دیکھتے ہیں آگے کیسے بڑھتا ہے پروسیس. لیکن رانا صاحب سے مجھے ایک دو اور باتیں پوچھنی ہیں. جہاں پہ بات ہوتی ہے پنجاب اسمبلی کی، وہاں سے ایک تکرار کا پروسیس شروع ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، اسمبلی ہے، بالکل ڈبیٹ ہونی چاہیے ادھر.
लेकिन राणा साहब से काफी लोग खफा रहते हैं उधर ऑपोजिशन बेंचेस पे, इसके बारे में भी मैं पूछना चाहूंगी मगर एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं अब क्या होगा। राणा सनाउल्लाह साहब आज मौजूद हैं, मेहमान है मेरे आज वो अब क्या होगा में, और बात हो रही थी लोकल बॉडी इलेक्शंस पर, जिसका बहुत बड़ा वादा किया नून लीग ने, लेकिन अब जो डिलिमिनेशन के हवाले से कहा गया है लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, उस पर अब इम्प्लीमेंटेशन यानी कि शायद थोड़ा डिले हो सकता है, इसी के बारे में बात हो रही थी राणा सनाउल्लाह साहब से। और थोड़ा जो मैंने कहा कि सेंटिमेंट वीक देखा जाता है, उम्मीदवार थोड़े से कंफ्यूज्ड है, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि क्या होने जा रहा है, कुछ पार्टी जिन पार्टियों के साथ मुंसलिक है उन पार्टीज को भी छोड़ते जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, ये पूरा एक सिलसिला चल रहा है। अच्छा, धानवी पे भी जो हम बात कर रहे थे थोड़ी बहुत, उस पर मैं रेफरेंस देना चाहूंगी यहाँ पे तारिक मलिक साहब का, नादरा से उन्होंने रिजाइन कर दिया बतौर चेयरमैन, और उनका जो कहना है जो अखबारात में स्टेटमेंट है उसमें ऐसा लगता है कि उनके ऊपर काफी प्रेशर था, कहा जाता है कि उन्हें थ्रेट्स मिल रहे थे उनकी फैमिली को भी कि थंब इम्प्रेशन वेरिफिकेशन होगी उन खास हलकों की जहां पीटीआई की तरफ से कहा जाता है, दावा है उनका, इल्जाम है कि धानली की नून लीग ने और आपके उम्मीदवार वहां से जीत गए। नहीं देखें, बात यह है कि लाहौर के हलका 126 में जो है वो धांधली हुई है क्योंकि पीटीआई हार गया, और 125 से जहां से जीती है वहां पे ठीक हुआ है। मुल्तान के दोनों शहर के हलकों से पीटीए क्योंकि जीत गई इसलिए वहां पे कोई धांधली नहीं हुई। रावलपिंडी के दोनों शहरी हलकों से जहां से कभी हम सोच नहीं सकते थे हमारे कैंडिडेट हार जाएंगे, हमारे हार गए हैं, तो वहां पे इलेक्शन ठीक हुआ है। यानी अगर मैार ये है कि जहां से आप हारे हैं वहां धांधली हुई है और जहां से आप जीते हैं वहां इलेक्शन ठीक हुआ है, तो फिर तो हर कोई जो है वो इसी तरह की बात कर सकता है। फिर मौलाना फजलुर्रहमान साहब भी खैबर पख्तूनख्वा में धांधली का जो है वो शोर कर रहे हैं, जबकि पीटीआई ने कभी ये नहीं कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में भी धांधली हुई है। देखिए, मामला ये है कि जो यानी अंगूठे के निशान का शनाख्त ना हो, यानी मिसाल के तौर पर अगर एक हफ्ते में 70,000 वोट पड़े हैं और उनमें से वो कहते हैं कि जी 3,000 वोट जो है वो शनाख्त हो गए और बाकी 67,000 जो है वो शनाख्त नहीं हुई, पहले तो बंदा उनसे ये पूछे कि अगर मैग्नेटिक इंक इस्तेमाल नहीं हुई और आप ये कहते हैं कि ये अंगूठे शनाख्त नहीं हो सकते, तो फिर जब 67,000 शनाख्त नहीं हुए तो ये 3,000 आपने कैसे शनाख्त कर ली, और उनमें से आपने ये कैसे शनाख्त करे कि जी 10 वोटों के ऊपर एक ही अंगूठे का निशान है। ये तो यानी या तो आप फिर हर हर वोट को शनाख्त करें, या फिर या शनाख्त हो सकते हैं या नहीं हो सकते, तो ये उस शनाख्त के अमल के ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और फिर दूसरी बात ये है कि शनाख्त ना होने से डज नॉट मीन के वो जाली है, यानी अगर 70,000 वोट पड़ा है और उसमें से 67,000 जो है वो शनाख्त नहीं हुआ, तो मीनिंग देयर बाई कि अंगूठे का निशान जब आप लगाते हैं थोड़ा सा ज्यादा लग जाए शनाख्त नहीं होता, थोड़ा सा कम लगे तभी शनाख्त नहीं होता, थोड़ी सही ज्यादा हो जाए तभी शनाख्त नहीं होता। शनाख्त के लिए जब ये कोर्ट वगैरह प्रोसेस करती हैं तो बकायदा वो एक टेक्निक होती है कि वो किस तरह से अंगूठे को जो है वो लगाया जाता है। तो वहां वोटर वोटिंग के टाइम पे क्योंकि ये पहली दफा था तो वहां पे वो पकड़ते और दे ठगा ठग लाइन पीछे लगी हुई है 400 आदमियों की, 5 बज गए हैं, टाइम खत्म हो गया है, लाइन अभी पीछे खत्म नहीं हो रही, 1 घंटा टाइम बढ़ाना पड़ा। तो ऐसे में जो है वो कौन सा एक्सपर्ट था कि वो जो हर अंगूठे को देख देख लोग जो थे वो अंगूठा लगाते गए। लेकिन जब मीडिया मौजूद है, आपके एजेंट्स मौजूद हैं, सुबह 8 बजे से लेके शाम 6 बजे तक पोलिंग हुई है, किसी को वहां पे कोई कंप्लेंट नहीं हुई, उसके बाद जब गिनती हुई है मैं हार गया हूँ, मैंने शोर मचाना शुरू कर दिया कि जी मेरे साथ धांधली हो गई। अच्छा, ये बताइए तारिक मलिक साहब की क्या कहानी है, वो जो कहा जा रहा है कि उनको प्रेशराइज किया जा रहा था। देखिए, तारिक मलिक साहब की बड़ी मुख्तसर कहानी है, और वो कहानी ये है कि हर गवर्नमेंट जो है वो जो अकलीदी ओहदे होते हैं या ऐसे अदारे जिनका रोल आपकी हुकूमत और गवर्नमेंट में एक बुनियादी अहमियत का हामल होता है, वहां पे हर गवर्नमेंट ये चाहती है कि वो अपने मयार और अपनी सिलेक्शन से बंदों को लगाए। आप अपने लिए बात कर रहे हैं? जी, मैं बिल्कुल ये मैं सच्ची बात कर रहा हूँ। तारिक मलिक साहब को किसी मेरिट की बुनियाद पे नहीं,
بلکہ صرف اس بنیاد کے اوپر ان کا پیپلز پارٹی سے دوسری نسل کا تعلق تھا. ان کے والد جو فتح محمد ملک ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی کے بڑے سمجھنے کے حامی تھے. ان کا یعنی ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے سے پیپلز پارٹی کے ساتھ یا بھٹو فیملی کے ساتھ تعلق تھا. اسی تعلق کی بنیاد کے اوپر طارق ملک صاحب, ٹھیک ہے طارق ملک صاحب, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ کوئی غلط آدمی تھا, وہ ہی واز ویل کوالیفائڈ مین, لیکن اس عہدے پہ ان کی موجودگی جو تھی ان کی پیپلز پارٹی سے وابستگی کی وجہ سے تھی. تو کون سے ادارے میں ایسا نہیں ہوا آج تک؟ رانا نہیں سن لینا, اور آصف زرداری صاحب کے ساتھ ان کا ایک قریبی تعلق تھا. ایسے آدمی پہ اوپر پی ایم ایل این کا یا پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کا کانفیڈنس کرنا جو ہے وہ کسی لحاظ سے بھی جو ہے وہ نہیں, وہ کوئی بات نہیں ہے, وہ کوئی بات نہیں ہے. تھم ویریفیکیشن جب چوری آپ کہتے ہیں ابھی بھی کر لیں, نہیں چوری نثار علی خان آن دی فلور آف دی ہاؤس کا ہے کہ جناب تھم ویریفیکیشن کروائیں, اور اس کا انچارج جو ہے وہ جو پی ٹی آئی کے ہیں جسٹس ریٹائرڈ وجی الدین احمد, آپ ان کا ان کو لگا. اچھا ان کی بھی کہانی سنا دیجیے پیمرا چیف کی, ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کچھ ایسے ہی فیس سے. میں نے تو آپ کو بنیادی بات یہ بتا دی ہے کہ یہ ہر گورنمنٹ کا ایک اپنا طریقہ کار ہوگا. جب ہم ان عہدوں کے لیے لوگوں کو سلیکٹ کریں گے اس سلیکشن میں کتنی شفافیت ہوگی, اس میں کتنا میرٹ ہوگا, یہ ساری دنیا دیکھے گی. ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم ان عہدوں کے اوپر جو ہے وہ میرٹ پہ اور شفافیت کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں کو لگانا چاہتے ہیں, لیکن جب ہم لگائیں گے سب کے لیے جو ہے وہ تبصرہ کرنے کے لیے جو ہے وہ, لیکن آپ کے بھروسے کے لوگوں نے چاہیے آپ چاہتے ہیں, لیکن ہم اپنے میرٹ کے اوپر لوگوں کو لگانا چاہتے ہیں, ہم کسی کے لگائے ہوئے لوگوں کو جو ہے وہ کیری نہیں کرنا چاہتے. لیکن آپ کے بھروسے مند لوگوں نے چاہیے, چلیں اگر ہمارے بھروسے مند نہیں ہونے چاہیے تو کم از کم وہ دوسروں کے اعلی کار بھی نہیں ہونے چاہیے. اچھا ٹھیک ہے, آل رائٹ. اچھا مجھے یہ بتائیے جو میں نے ابھی وقت سے پہلے کہا کہ اسمبلی میں لوگ آپ سے ذرا کچھ زیادہ ہی ناراض رہتے ہیں, ٹھیک ہے اپوزیشن میں ہوتا ہے بحث چلتی ہے تکرار بھی ہوتی ہے, جب میں اپوزیشن میں تھا دوستوں بھی لوگ ناراض رہتے ہیں, لیکن اب تو یہ ہونے لگ گیا باقاعدہ کہ اسمبلی کے باہر نعرے لگتے ہیں دھرنے لگتے ہیں, لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں رانا صاحب اپنا اسٹیٹمنٹ واپس لیں, تو کافی زیادہ الجھن سی کچھ محسوس ہو رہی ہے. کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ دیا ہی نہیں ہے جو کسی ضابطے, پی ٹی آئی والوں نے کیا تھا کچھ ہفتے پہلے. ہاں نہیں وہ بالکل, پھر میں نے تو کوئی اسٹیٹمنٹ واپس نہیں لیا, پھر وہ بعد میں خود ہی سمجھ جاتے ہیں تو ان کا مطالبہ درست نہیں ہوتا. اچھا یہ جو آپ کا سمجھانے کا اسٹائل ہے, ایک جنرل میں ایک پرسپشن آن دا لائٹر سائڈ بات کر رہی ہوں کہ پنجاب میں لوگ آپ سے کافی ڈرتے بھی ہیں سننے میں آتا ہے, تھوڑا سا تھوڑی سی خوف ہے, میں اسے نیگیٹولی نہیں کہہ رہی لیکن جنرلی تھوڑا سا خوف ہے, اس پہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں دیکھیں اس میں یہ ہے کہ میں نے بڑا سخت وقت جو ہے وہ ان ہاؤسز میں گزارا ہے. جب ماشاء اللہ کا زمانہ تھا, ہماری قیادت ساری باہر تھی, پارٹی میں کوئی آدمی جو ہے وہ آگے سر دینے کو تیار نہیں تھا, تو ان دنوں میں ہم نے اپنی پارٹی کا اپنی لیڈرشپ کا میسج جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا, اور اس کے نتیجے میں ہمیں ٹارچر سیلوں تک جانا پڑا, قید و بند کی سہولتیں برداشت کرنی پڑی. تو جب آدمی مشکل حالات میں ثابت قدم رہتا ہے, مقابلہ کرتا ہے, تو پھر ایک پرسپشن جو ہے وہ تھوڑا ایک اسٹرانگ پرسپشن جو ہے وہ بلٹ ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہی ہے, باقی اور پچھلے 5 سال بھی حکومت رہی ہے, اب بھی اللہ کے فضل سے 7 ماہ ہوئے ہیں, تو آپ کوئی ایک واقعہ نہیں آپ یعنی ریفر کر سکتے کہ جس میں ہم نے اپنے کسی مخالف سے یا اپوزیشن کے کسی بندے سے کوئی زیادتی کی ہو, ان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کی ہو. بلکہ جب کبھی بھی کوئی ایسا موقع یا کوئی بات ہوئی ہے تو میں تو ہمیشہ ہیلپ فل ثابت ہوا ہوں ان لوگوں کے لیے جو آن دی ادر سائڈ ہو. تو آپ کہتے ہیں پرسپشن اس وقت کا ہی بلٹ ہو گیا جس کی لیگیسی اب تک چل رہی ہے؟ ہاں وہ تو پھر ایک ہو گیا ہے اور وہ تو پھر ساتھ چلے گا. اچھا اور آپ خوش ہیں ایسے پرسپشن سے؟ نہیں دیکھیں پرسپشن اگر ہم مشکل وقت میں اگر اپنے قدموں پہ ثابت قدم کھڑے نہ رہتے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انتہائی باعث شرم بات ہوتی, اور اگر ہم کھڑے رہیں اور اسے ایک اسٹرانگ ہونے کا پرسپشن جو ہے وہ بنا ہے تو وہ ہمارے لیے باعث فخر ہے.
وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف صاحب اور آپ کے لیڈر نون لیگ کے چیف میاں نواز شریف صاحب کی ایک لیگسی چلتی آئی اور ان کا نام ہمیشہ منسلک رکھا گیا اور تھا بلکہ شہید جنرل ضیاء الحق سے. اب آپ کے لیڈر کا تعلق ایسے وقت یا ایسے دور سے ہونا جو ایک جنرل کا دور تھا اور ایک لیگسی چلنا, بلکہ میاں صاحب مجھے یاد ہے کچھ ویڈیو کلپس بھی اویلیبل ہیں جس میں آپ عام دیکھ سکتے ہیں انٹرنیٹ پہ, کہ بلکہ ان کی قبر کو بھی وزٹ کرتے رہے ہیں ہر سال. اس وقت سے منسلک ہونا اور آج جمہوریت کا حصہ ہونا اور آپ کے لیڈر کی جو ٹرانزیشن ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم لوگوں کی بڑی یعنی نیرو اور سرکلڈ یعنی جو ہے وہ اپروچ ہے جب ہم اس قسم کی بات کرتے ہیں. آپ تاریخ کے کسی بھی حوالے سے جو ہے وہ بات شروع کر لیں, بلکہ اگر آپ آج سے 1450 سال پہلے اسلامک جو ہے وہ تاریخ سے بات شروع کریں, میں نام اس لیے نہیں لوں گا کہ شاید ایسی مثال دینے سے جو ہے وہ کسی پاک اور معزز ہستی کی جو ہے وہ یعنی اہمیت کم نہ ہو. تو اس وقت بھی تھے ایسے لوگ ہوئے ہیں کہ جو زمانہ جہلیت میں یا اسلام سے پہلے ان کا کردار ادروائز تھا, لیکن بعد میں جب وہ مشرب اسلام ہوئے تو وہ دنیا کے لیے ایک روشنی کا مینار بن گئے. بات یہ ہے کہ قائد اعظم کانگریس میں بھی تھے اور کانگریس میں ان کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ رول تھا, لیکن جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا گیا تو اسی قائد اعظم نے یا اسی محمد علی جناح نے جس نے کانگریس میں اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا, انہوں نے اس بر صغیر کے مسلمانوں کو نہ صرف لیڈ کیا بلکہ ان کو ایک آزاد وطن لے کے دیا. ذوالفقار علی بھٹو, ایوب خان ایک عامر تھا, ایک ڈکٹیٹر تھا, اس کی کیبنٹ میں وزیر خارجہ تھے اور بڑے اس کے بلو آئیڈ تھے, لیکن میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ اس ملک میں ایک عام آدمی کو شعور اور زبان دینے میں جو کردار ذوالفقار علی بھٹو کا ہے وہ کسی کا ہو نہیں سکتا. بالکل اس آدمی نے جو ہے وہ عوامی سیاست کی جو ہے وہ بنیاد رکھی. لیکن یہ ٹھیک ہے پہلے اس کا ایک رول تھا, لیکن بعد میں جو رول ہے اس نے اپنایا اپنی زندگی میں, اس کو آپ دیکھیں. جنرل ضیاء الحق کی لیگسی میں کیا کہیں گے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ میاں نواز شریف نے جب 1981 میں سیاست کا آغاز کیا تو اس وقت ملک میں جو ہے وہ مارشل لا تھا اور ضیاء الحق حکمران تھا. اب یہ تو ہو نہیں سکتا تھا کہ نواز شریف صاحب انڈیا چلے جاتے, وہاں سے سیاست کا آغاز کر کے پھر جب یہاں پہ جمہوریت بحال ہوتی تو وہ یہاں پہ آتے. انہوں نے یہیں سے آغاز کرنا تھا, لیکن چاہے وہ جنرل کا دور ہو, جس کا بھی دور تھا, رہنا تو اسی ملک میں ہے نا آپ نے. اب اگر ایک جنرل آ کے ملک کے اوپر مسلط ہو جائے تو لوگ چھوڑ کے تو نہیں بھاگ جائیں گے. اب اگر انگریز خطے پہ مسلط ہو گئے تو ہم لوگ چھوڑ کے بھاگ تو نہیں نہ گئے, ہمارے آباؤ اجداد کے جی انگریز آ گئے تو اب ہم یہاں سے نکل جائیں. تو لیکن میاں نواز شریف کا اپنا ذاتی کردار آپ دیکھیں کہ اس آدمی نے پاکستان مسلم لیگ کو جو کہ سازشوں کی اور ڈرائنگ روموں کی جماعت بن گئی تھی قائد اعظم کی وفات کے بعد, اس جماعت کو اس نے ایک عوامی جماعت بنایا, اس جماعت کو ایک عام کارکن کی جماعت بنایا, اور اسٹیبلشمنٹ سے اس آدمی نے ہر دور میں اس نے جو ہے وہ ٹکر لی ہے. وہ چاہے 92-93 ہو, وہ چاہے 97-99 ہو, اور وہ چاہے جو ہے وہ 2013 ہو, اور چاہے وہ 99 سے لے کے 2007 تک ہو. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ یعنی ایک وقت ایسا آیا کہ میاں نواز شریف جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلا آ رہا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اس ملک کی خاطر پورے قد سے کھڑا ہو گیا, اور وہ لیڈر جو اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ چلی آ رہی تھی محترم اویر الدین بھٹو, وہ جا کے غلام اسحاق جو گاڈ فادر تھا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا, اس کے ساتھ جا کے بیٹھ گئی. تو بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف کو جب سیاست کا ٹائم وقت یا موقع ملا ہے, اس نے بھرپور طریقے سے عوامی سیاست کی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی, اس لیے نہیں کہ وہ میرا لیڈر ہے, اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور پرو پور پرو پیپل سیاست جو ہے کرنے میں اس کا ثانی اس وقت بھی
ملک میں کوئی نہیں ہے. اچھا رانا صاحب وقت کی کمی ہے, بریفلی میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی کیونکہ نا انصافی ہوگی ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ سے سوال کروں, کیونکہ میں آ رہی تھی اور جیسے میں نے کہا کہ میں رانا ثناء اللہ صاحب کا انٹرویو کرنے جا رہی ہوں تو ایک دو لوگوں نے مجھے کہا کہ ضرور پوچھے گا کیونکہ آپ کے ڈومین میں بات آتی ہے. چھوٹی سی بات ہے لیکن لوگ پریشان ہو رہے تھے, اور وہ ہے کہ ٹریفک وارڈنز جو ہیں آج کل لاہور شہر میں بڑے ایک کہہ سکتے ہیں کہ ان کا انہوں نے ایک مافیا سا بنا لیا ہوا ہے, رشوت مانگتے ہیں اگر لوگ بات نہ سنیں, تھوڑا بہت لا اگر کسی سے بریک ہو جائے, ٹریفک لائٹ ٹوٹ جائے, فیملی ساتھ ہو تو ہراس کرتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے لا بریک ہونا ایک چیز ہے, لیکن آن دی ادر ہینڈ رشوت لے لینا کیا یہ بات بھی ٹھیک ہے؟ دیکھیں میں اس بات کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا, ڈیفینڈ اس لیے نہیں کروں گا کہ اگر یہ شکایت چھوٹے سے چھوٹے درجے پہ بھی ہے تو ہمارا کام ہے کہ اس کو ہم ریزالو کروائیں. اگر تو وہ چھوٹے سے چھوٹے ٹریفک کی غلطی کو پکڑ کے فائن کرتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے. چلیں یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ تھوڑا سا اس کو سافٹ کریں, لیکن بہرحال ٹریفک کی میں جو ہے وہ پابندی ہونی چاہیے. لیکن اگر وہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ فائن کی بجائے پیسے ویسے لے کے جیب میں ڈالتے ہیں, یہ بالکل غلط ہے. آپ نے یہ بات کی ہے, میں جو سی ٹی او لاہور ہیں میں ان سے ذاتی طور پہ بات کروں گا اور اس کو ہم چیک کروں گا. اور تھوڑا برتاؤ میں نرمی لانا کیونکہ یہ تو عوام کی سروس نہیں. برتاؤ میں نرمی, دیکھیں بات یہ ہے کہ برتاؤ میں نرمی ہم ہراس نہیں کرتے. دیکھیں ہم وہ لوگ ہیں موٹر وے پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ ہم کوئی خلاف ورزی نہیں کرتے کیونکہ پتا ہے کہ یہاں پہ جرمانہ ہو جائے گا, معافی نہیں ہوگی. ہم بیرون ملک جاتے ہیں, ہم اتنے اچھے ٹریفک رولز کو اوائڈ کرنے والے لوگ ہیں کہ ہم کبھی غلطی کا امکان ہی نہیں ہوتا. اب یہاں پہ ہم ہوتے ہیں تو یہاں پہ ہم کوئی کام سیدھا کرتے ہی نہیں ہیں سڑک کے اوپر. لیکن ڈیولپڈ ممالک میں کبھی پیسے دے کے لائسنس بھی تو گھر نہیں آ جاتا نا, ڈرائیونگ لائسنس. پھر یہ چیزیں بھی کنٹرول ہونی چاہیے. لیکن چلیں اگر بھلے آپ اگر آپ نے پیسے دے کے لائسنس لے بھی لیا ہے تو یہ تو آپ کو پتا ہے نا کہ ریڈ, یعنی اس انسان کو پتا ہی نہیں ٹریفک. میرا خیال ہے کہ جس آدمی نے لائسنس بنوایا بھی نہیں ہے نا اس کو بھی پتا ہے کہ ریڈ لائٹ پہ رکنا ہے. چلیں اسی نوٹ پہ میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گی رانا صاحب خاص اپنا قیمتی وقت نکالنے کے لیے. یقینی طور پہ آپ بہت بزی ہوتے ہیں, مصروف ہوتے ہیں, بٹ اسی کے تھرو ہمیں بہت چیزیں آج پتہ چلی, چاہے وہ بلدیاتی انتخابات ہوں یا پھر اور باتیں ہوں. بہت شکریہ آج کے لیے, اتنا ہی. اب کیا ہوگا سے مجھے اجازت دیجیے گا, خدا حافظ.